मुसलमानों, तुम पैदा हुए हो अली की बंदगी के लिए, खुदा की बंदगी तुम्हारे बस में नहीं है। अली अल्लाह नहीं है, अली अल्लाह का खालिक है, अली अल्लाह का रब है, अली अल्लाह का राज़िक़ है, अली अल्लाह के बहुत ऊपर है। अल्लाह की मेराज क्या है? अल्लाह की मेराज ये है कि वो दर सैयद जल्ले शानहू पर अपनी दाढ़ी से झाड़ू लगाता है। अल्लाह की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जिस तरह शीयत शुरू से लेकर आखिर तक, पैदा होने से लेकर मरने तक, यानी कलमे से लेकर जनाजे तक उम्मत मुस्लिमा से जुदा है, उम्मत मुस्लिमा के टक्कर में है, बिल्कुल बेआईन है। इसी तरह आप देखें कि शीयत अक़ीदा तौहीद में भी उम्मत मुस्लिमा से बिल्कुल जुदा है। और मुसलमानों के नज़दीक अक़ीदा तौहीद ये है कि अल्लाह ताला के साथ न माली इबादत में, न जिस्मानी इबादत में, न कौली इबादत में किसी और को शरीक न करना। ये मुसलमानों के नज़दीक अक़ीदा तौहीद है कि अल्लाह ताला को बेमिसल बेमिसाल समझना, जिस्म से पाक समझना। लेकिन शियों के नज़दीक अक़ीदा तौहीद क्या है? देखिए आप उनकी मोतबर किताब तफसीर फुरातुल कूफ़ी के सफ़ा नंबर 370, उसूल काफ़ी के जिल्द नंबर 1 किताबुल हुज्जा सफ़ा नंबर 427 और तफसीर कुम्मी के जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 251, तफसीर साफ़ी के सफ़ा नंबर 280 और अल असफ़ी के जिल्द नंबर 2 पर, और इसी तरह तफसीर नूरुस सकलैन के जिल्द नंबर 6 और सफ़ा नंबर 307 और अल बुरहान फ़ी तफसीर कुरान के जिल्द नंबर 6 और सफ़ा नंबर 557 पर इन्होंने वजाहत के साथ अरबी में ये इबारत लाई है, लइन अशरकत बिविलायत अलीयन लयहबतन्न अमलुका वलतकूनन्न मिनल खासिरीन। अब देखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाया कि लइन अशरकत लयहबतन्न अमलुका वलतकूनन्न मिनल खासिरीन। ए पैगम्बर, अगर आपने भी शिरक किया तो आपके आमाल हब्त हो जाएंगे और आप नुकसान उठाने वालों में से होंगे, अगर आपने भी शिरक किया। अब शियों ने शिरक की तारीफ़ क्या की है? देखें इन तमाम किताबों में जो मैंने नाम उठाए, इनमें इन्होंने वजाहत के साथ लिखा है कि इस आयत की तफसीर ये है, शिरक की तारीफ़ ये है कि लइन अशरकत बिविलायत अलीयन, कि अगर आपने हज़रत अली की विलायत के साथ किसी को शरीक किया तो आपके तमाम आमाल ज़ाया हो जाएंगे, हब्त हो जाएंगे। यानी इन्होंने शिरक की तारीफ़ ये की है कि हज़रत अली की विलायत के साथ किसी और को शरीक करना, माअज़ल्लाह। इसी तरह देखें इनकी जो तफसीर साफ़ी उर्दू में है जिल्द नंबर 6, इसमें भी इन्होंने ये वजाहत के साथ लिखा है कि इस आयत की तफसीर ये है कि अगर आपने विलायत अली के साथ अपने बाद किसी और को हुक्म दिया तो लयहबतन्न अमलुका, आपके अमाल हब्त हो जाएंगे और आप नुकसान उठाने वालों में से होंगे, माअज़ल्लाह। इसी तरह देखें इन्होंने अपने आइम्मा के बारे में क्या लिखा है। इनकी मोतबर किताब अल काफ़ी जिल्द नंबर 1, इसमें इन्होंने वजाहत के साथ लिखा है कि इन्ना इंदना इल्म मा काना, कि हमारे इमामों के पास वो इल्म है जो पहले था, यानी जो गुज़र चुका है इन तमाम चीज़ों का इल्म इनके आइम्मा के पास है। और आगे ये लिखा है कि वह इल्म मा हुआ कायनुन इला अन तक़ूम अस्साअ, कि क़यामत तक जो भी चीज़ें होने वाली हैं तमाम चीज़ों का अगर इल्म है तो इनके आइम्मा के पास है। हालांकि मुसलमानों का अक़ीदा यह है कि आलिमुल ग़ैब सिर्फ़ ज़ात है तो वो अल्लाह की ज़ात है। इसी तरह इन्होंने देखें अपनी मोतबर किताब जिलाउल उयून, इसके जिल्द नंबर 2 और सफ़ा नंबर 63 पर इन्होंने हज़रत अली के मुतालिक क्या अक़ायद लिखे हैं। देखिए इन्होंने ये लिखा है कि अम्बिया ने हज़रत अली को पुकारा, आदम से लेकर आज तक और ता क़यामत हर ज़माना में अम्बिया, सुलहा, रसूल, मुअमिनीन या जिसने भी पुकारा किया, मोहम्मद व आले मोहम्मद ने उनकी मदद की। साबक़ा में मौला अली के खुतबात के अल्फाज गुज़रे, नूह को निजात देने वाला, अयूब को शिफा देने वाला मैं। इसी तरह इसी किताब जिलाउल उयून के जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 66 पर इन्होंने आगे लिखा कि कुरान ने जिसको रब कहा वो साक़ी कौसर अली है। अम्बिया ने तबलीग फरमाई तौहीद की, माबूद की और अल्लाह की। जब आफ़ात आई तो पुकारा है रब अली को। अब भी मसाइब में पुकारना अपने अपने हालात के तहत अली को सुन्नत अम्बिया और कुरान पाक है। और रब का माना है मुश्किल कुशा, परवरिश कुंदा, निगहबान, माअज़ल्लाह। क्या लिखा कि तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम ने मसाइब में, तकालीफ़ में अगर पुकारा है तो अली को पुकारा है। हालांकि कुरान की कोई आयत ऐसी नहीं मिलती कि
کہ انبیاء علیہ السلام نے مصائب میں کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارا ہو۔ اب قرآن کے ٹکر میں دیکھیں انہوں نے کیا عقیدہ بنایا ہے۔ اسی طرح ان کی معتبر کتاب شرح خطبہ البیان، اس کے صفحہ نمبر 84 پر انہوں نے یہ وضاحت کے ساتھ لکھا ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا میں وہ ہوں کہ جس کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میرے علاوہ ان کو کوئی نہیں جانتا، میں ہر چیز کا علم رکھنے والا ہوں۔ آگے انہوں نے یہ لکھا ہے، اسی کتاب کے صفحہ نمبر 85 پر لکھا ہے کہ میں ہی قلب خدا ہوں، یعنی میں اللہ کی دل ہوں، جس کے بارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا علی راستہ تیرا ہی راستہ ہے۔ آگے یہ لکھا ہے کہ میں ہی آدم علیہ السلام اول ہوں، نوح علیہ السلام اول ہوں، میں ہی ابراہیم علیہ السلام خلیل ہوں، جبکہ وہ آگ میں ڈالا گیا، میں ہی مونس موسیٰ مونس مؤمنین ہوں، میں ہی اسباب کا بنانے والا، بادلوں کو بنانے والا، میں ہی درختوں کو پتے دینے والا، میں ہی میووں کو نکالنے والا، میں ہی نہروں کو جاری کرنے والا، میں ہی زمین کو بچھانے والا، میں ہی آسمانوں کو بلند کرنے والا، میں ہی فصل الخطاب، میں جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والا، میں اللہ کی وحی کا مترجم میں ہی ہوں، اللہ عز و جل کے نزدیک معصوم میں ہی ہوں، خازن علم اللہ، اور میں ہی اہل آسمان اور اہل زمین پر اللہ عز و جل کی حجت ہوں۔ کہ حضرت علی نے فرمایا میں ہی مشکلات ایوب علیہ السلام کا ساتھی اور شفا عطا کرنے والا ہوں، میں یونس علیہ السلام کا رفیق اور اس کو آزادی دینے والا ہوں، میں ہی صاحب سور اور لوگوں کو قبروں سے نکالنے والا ہوں، صاحب یوم قیامت ہوں، میں نے ہی ساتوں آسمانوں کو نور اور قدرت الہی سے قائم کیا ہوا ہے، میں ہی غفور رحیم ہوں، میں عذاب ہوں جو دردناک عذاب ہے۔ اس طرح آگے لکھا حضرت علی کی توہین کرتے ہوئے کہ اللہ عز و جل کے بندوں پر ظلم کرنے والا میں ہوں۔ اسی طرح آگے انہوں نے لکھا کہ میں وہ ہوں جو لوگوں کے کھانے کا اندازہ لگاتا ہوں، میں بارش برسانے والا اور بادل کی کڑک سناتا ہوں اور بجلی چمکاتا ہوں، میں ہی سورج کو روشنی دینے والا، صبح کو طلوع کرنے والا، ستاروں کو وجود دینے والا، میں سمندر میں کشتیوں کو چلانے والا، میں قیامت کو برپا کرنے والا، میں ہی وہ ہوں جس کو موت دی جائے تو نہ مروں گا، اگر قتل کیا جاؤں تو قتل نہ ہوں گا۔ بہرحال بڑی بڑی چیزیں لکھی ہیں، کیا میں آپ کو سناؤں، کبھی کیا لکھتے ہیں کبھی کیا لکھتے ہیں۔ تو یہ شیعوں کے نزدیک عقیدہ توحید ہے۔ ناظرین دیکھیں آپ نے ان کی کتابوں سے تو عقیدہ توحید اور شرک کی تعریف سن لی، لیکن ان کے مجتہدین سے بھی آپ سنیں۔ مسلمانوں تم پیدا ہوئے ہو علی کی بندگی کے لیے، خدا کی بندگی تمہارے بس میں نہیں ہے۔ علی اللہ نہیں ہے، علی اللہ کا خالق ہے، علی اللہ کا رب ہے، علی اللہ کا رازق ہے، علی اللہ سے بہت اوپر ہے۔ اللہ کی معراج کیا ہے؟ اللہ کی معراج یہ ہے کہ وہ در سیدہ جل شانہ پر اپنی داڑھی سے جھاڑو لگاتا ہے۔ اللہ کی معراج یہ ہے کہ وہ در سیدہ جل شانہ پر سجدہ کرے۔ اللہ کے سجدہ تاج جناب سیدہ کی نالین کی مٹی ہے، جناب سیدہ جل شانہ کی نالین کی خاک میں اللہ پوشیدہ رہتا ہے۔ یہ ہے توحید۔ ہم کوئی توحید کے منکر نہیں ہے، ہم کوئی مسیحی نہیں ہے۔ مسیحی تو پھر کہتے ہیں علی اللہ، ہم کہتے ہیں علی خالق اللہ، علی رازق اللہ، علی رب الارباب، علی پروردگار اعظم، علی مولائے کل۔ سجدہ علی جو ادا کر رہا ہے، خدا کی عبادت خدا کر رہا ہے۔ مالک تجھے لم یولد میں کہوں تیرے گھر میں یہ بچہ بتا کون ہے، تو بدن میں نہیں یہ بشر نہ لگے، تو بدن میں نہیں یہ بشر نہ لگے، تو بتا دونوں میں پھر خدا کون ہے۔ یہ مدد کرتا میں نے کہا بغیرت ملا، جو اللہ اپنے نبی کے دانت بچانے نہیں آیا وہ تیری مدد کرنے کہاں سے آ گیا؟ علی منبر کوفہ پر بیٹھ کر کہہ رہے تھے دنیا والوں سورج بنانے والا میں علی ہوں، آسمان بنانے والا میں علی ہوں، زمین بچھانے والا میں علی ہوں، چاند بنانے والا میں علی ہوں، سزا دینے والا میں علی ہوں، سر ہلانے والا زندہ باد ہے، سزا دینے والا میں علی ہوں، رزق دینے والا میں علی ہوں، نبی بھیجنے والا میں علی ہوں، کتابیں نازل کرنے والا میں علی ہوں، یوم محشر عدل کی مسند پر میں علی بیٹھ کر تمہارا عدل کروں گا۔ ایک مقصر علی کے دربار میں اٹھا، اس نے کہا یا علی یہ تو اللہ کے کام ہے جو تو اپنی ذات کے ساتھ لگا رہا ہے، یہ کوئی تیرے فضائل ہے؟ علی فرماتے تیری ماں تیرے غم میں ماتم کرے، چپ کر کے زمین۔ ناظرین دیکھیں جب ان کی کتابیں اور
ان کے مجتہدین ایسا عقیدہ توحید بیان کرتے ہیں جو کسی بھی مسلمان کا ایسا عقیدہ توحید نہیں ہو سکتا، بلکہ مسلمان تو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کا ایسا عقیدہ توحید ہو جو یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور جو ان کے مجتہدین یہ بیان کرتے ہیں، تو مسلمان کہتے ہیں کہ وہ مسلمان بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اور شیعوں کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔